یار ہے اور سننا ڈی پی او سو ملاقات فلان بسنا محمد ان حمید کے ہانی اہم کرم لو کے حمدان ایتا کوری بوئی مگا بنیادی طور حدت کے قوانین دی ہترا شنی پوچھتا یو شنی اچ کیا کی طرف کمی بیشی بھی نہیں حتان دی اس پا تو سن لو دی اس ہت اس نے مخلا کیا امید کو سین کی اس حتان دی کیا کونیا بیکو اصل اشناری کیا کی شنا ہے علاقو تعاون بری رویان تعاون اس سم اس پاسم کیا کی شرا سے بگ بو انتہائی ضروری مطلب تعاون ہر شرا تا کی کیا ہوتا کی موش ہن سے یار اس پر کیا ہوتا کی نہ روئی ہاں سے پولیس نہ پولیس نہ نہ اسکوٹ نہ فلان نہ بستان نہ محمدان اس کا نگو نہیں اشنری کیا ہوتا کی اس پر تان پولیس اسم تعاون نو اردما سے کہا کہ ڈی پی او ہے کہ تی اس ورت وہ تان ذمہ داری بگتا جا صحیح مگر ہتوں ذمہ داری ہو سے کہ ارے ارے کنوار رہو چھ تو کیا کو کو بس ہوشر ونو پتہ اوسم نشتم لو پرتم اوا بہ مشکل اس رہے اچھے رویان بلا سیک دیا زمانہ روی ہر کوستان مصروفیات سے نیتن دی اونا سانگی کسے دی مشبت اچھے ہیں میں زمانہ شتراری پاکستانی افسران کا کیا سنی اتن سر کا کہ اس پا کیا اس پا این جی او ان کرم پوری اس یاترا اس پا کیا ہش کیا رویان تنگ نہ کرو تو وہ 17 18 سال ہوتا ہے شترا کرم پوری اس ما خان فاؤنڈیشن اس مشور بنو بیکو دہ دہ بی سی آر علاقہ بی سی آر رویان یعنی سن مگا اصل بنیادی اس نری ہش کنا دی ہت کے کہ مسلو نشاندہی کر کے ایک شرح سے اسپتان اسپتان ذمہ داری ہاں سے کہ واقعہ اس پر پوچھتا بنیان وہ ہونی ہو اتنا صاف اس پر پوچھتا ہوں بیکو ہے واقعات وہ بار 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 بنیان اصل اشنری ہاں سے لگا کہ تحفظ چترال والا حقوق تحفظ چترال والا پیر صاحب بیکو مولانا صاحب سب والا قرم کنین ہے مطلب کہ روئی کہ تو ہر بھی سر ہر تکلیفات گنین حتن حضرت اتروین خبرہ گونین تن نسین بینین بکو اچھی تتن حضرت کیا کو گونی جنازو ایویشی یانزو اچھی مطلب پشکی لکا ہے تتن اترو کیا کیا تن سر بین ہے تن حضرت کو گونین بنیادی اشنری کیا ایک شیرنا ہر اشنری روٹ کیا کیا شیر حضرت روٹ کیا کیا تو یوک شیر ہے یوکا شروع کر لی یوک ہش کی لکا اس پا حضرت شادی ہش واقعات کیا کشن ہے تن ویریفیکیشن کوری پولیسو کیا کیا نو سی حضرت پچن جاری پین حضرت جاری حضرت نو سیو للی بیکو ہتوار اچھی ہے شادی ہو اس پہ کہ کوری کو کوری تم کیا پابندی نہیں کیا پاکستان اس پر صفحہ ملک آسوسی بیکو پنجابی دی ہے پاکستانی افغانی دی پاکستانی کی حتان تو جوگیاں تو موشان تو مجھور اس پہ کیا وقت نو رسیان مگر دیتی ہے تو پھوک دونی سوچ کوری بھائی ہتے ہتے برا معلومات گنی ہتو اس پہ تو معلومات کا سائی نو دونی کہا کہ معلومات اس پہ چاہیں گی کو شتراری نانتا تترا بھی لولی پرانی رہا کو شتراری موشو لگا اکثر اس پبراگی نہیں ہرش کیا تو اب پشاور اس پہ کیا ہوتا بی ایس او دنوں اچھا تو کیا کہ پنجاب ہو رہے ہیں خور علاقہ ہو رہے ہیں چلا کیا اس پہ کیا اٹھ کچھ نہ تن اس پہ علاقہ ہو رہے تن کہ ذرا کنو دنیا نے بھی کہتے ہیں تھی یار ہے کیا کہ ہے اس ریشیا نہ بہت پرانو ہے اس کے 26-27 سال ہوئی ہے دعوت عظیمت ہوا تو ہرش انجینئر کیا تو کہا کیا فیصل ہوتی ہیں کیا فنڈ تو دنوں گنیا حضرت آش کو نہیں کہنا مطلب رویان تعاون تعاون و سرازیت ہاں سے جاوید اقبال برار کا کیا سور بو مخلص موش بھی ہے اور چترا رہانی مخلص موش قرآن و پوشی سمنا سے کیا مطلب تان تشہیر و کور کو تو کیا ہرش شوق شیر نہ خوب کیا نو صرف ایسے لگا ہے اس نے تان بجن مشن جوشی ہتو دیتی ہم گئے ہتو وقت ہے وقت بس شروع ہوا تان دیتا سن یہ بھی تھی بو جگہ بوا سم بھی کو تان سن جس بھی کورم کری سم مگر دیکھیا لوہ ہنس مسئلہ ہر ہوئی کہ نہ ہتنا سم تعاون نہ بیچتے روئے ہتنا سم تعاون نور ان روئے ہتنا سم نونشتے نہیں بھی کو کیا کیا ہتنا اولا شروع کا جذبات ہوشی نہیں ہتنا آہستہ آہستہ عادت ختم ہونی یا کام ہونی بھی کو مختلف روئے ہتنا اندر نہیں ہانی اچھے بغانی مگر ہنس کورم تان تان کورمو کوری گیتی سو تان 2000 ہتا شاعر نہیں کہ آتو ای پو کا باقاعدہ قانون ہاتھ بجے پاس کوری تھا نہیں ہاتھوں تو بائی لا رہے ہیں بھائی بائی لا کیا ایک شیئر سے قانون و حصہ بھائی حیثر چترا رہا ہے حیثر مخصوص جاؤ بچن کہ وہاں کی علاقوں روئی تاں مجھے نشی ای قانون ترتیب پرنی ای مشورہ کوری ہاتھ بات بہبودی ہو جاؤ فلاح ہو بچن ہاتھوں تو بائی لا رہے ہیں بھائی بری ملکی ہیں دشیر امریکہ دشیر اس اور یورپ آسی کا حطرہ استم حطرہ دشیر رر ونو ہر جگہ ہے شیئر ہے بائی لا ہر سوز بجے گی حطرہ ہر کو شی کنا کہ واتی موش افار شادی او پجن ماش کی چترا رہا ہے تو وہ ہر معاملہ کر لی کی سمس انا اس لگا تو چترا رہا ایک سیل سوز یہ سن سیکیورٹی کمپلین نو سیکیورٹی تا اس سے اتر انسپیکٹر نشی سور ہتو نہ سب یہ ستو تے یہ کاغذ دوئی بگو اس ہت کاغذ نقلو کے ایکشن ہتو ہے اسلام پروف جن سالتی
اترا کیو تم ہت تا تان سو مت کیا کی نوشلی ہت شنری ہت رو چھوڑ شنری ہزے کی نمبر 1 اش کی اس ہت موش کہ تو کردار کی قسم کردار موش اس فوت نو بدماش نو کرا کی می بز مقت نو وی کو جو لو ہشت تر ہش کی تو موش تان کڑ کھٹو مطلب ہش کی تو شرا تان بو کو تی ہری کو بچن تو کی نوکاری شرا پو کے کرم تو شرا بی کو تان بو کو ستی کو بیا نو بیا اچ پو کے تو یا شرا دورو تو اچ نوکری علاوہ تو کیا کہ دور شیر ہیت اکما اچ صورت جو چتراری روین ہت صورت ہت بچن زمانت دل کی اس پا ہے موش ہوش کو سیار کا دو گانی کی تھی سنی ہتن صحیح زمانت تا سا گانی بیان گانی کو دی ہے کا سش کے ایکشن ہے کا جو ہے ڈی پی او تے دنیا چترو ڈی پی او تے چترو ڈی پی او تے دی کو بی کو ہتر و اخو لو ہٹ دشن کی لگا نکاح خان کا کی سنی ہتت دی مطلب کیا کہ قانون پاس بھی کیا نکاح خان دی ہے بچن اصولان حضرت پابند کی حضرت کیا کہ ڈی پی او این او سی جاری کیا نہ تھا پوچھ لیا تھا وہ نکاح کوئی کو نہ بنے مگر اس پر اشنری اس بٹی توجہ نہ دکھو وجہ انتہت سر خانہ بھی حضرت بہتی حرف بھی دکھے کہ موجودہ صورت حال ہو یہاں سب سے پوچھتا میرا شطر اور تان یور سے جام دفاع عزت مان رہنا جیلی بے کہ ہر کیا کیا پورا گدائی مدائی دی ہم کیا نو گدائی دی انسان بوئے رہا تو خدا کیا کہ گدائی ہوئے فقیری ہوئے بادشاہی ہوئے تو خدا دیا کرتا کہ انسانوں کی آئی بھی ماتت بکو ایسے دی انسان ایسے بچت رہو روز بچت رہو جوگی نہیں کہے گی نہیں نانگی نہیں اٹھ رہو بکو ہاتھ دبو جام ٹھیک ٹھاک روز بھی نہیں ہاتھ صرف لگا تبلیغ کر ہاتھ موشو حکومر ہوتا تو ہاتھ چنی ہوتا بیچی اس وقت ہوتا تو سم ملاقات بھی بھی بکو سے تبلیغ ہر بھی کیا ہے جو زمانہ نہیں کیا تھا موش خامہ خواب ہو جام انسان بھی آج سے تاں بوکالی کو خواہش ہو جائے اظہار کر یسو سے موج تو گانی آئیں گی تھی چترا رہیں گی تھی یسو ملک ہو کرو بیکو ہترا مور کو تو خواہ کیا آپ وہی پتہ نہیں کہ جو جہاں مجھے سور وقت مجھ کے جہاں شیر مخلا آواد یہ دہاں رخستم سے ذرائب سے پھر آسو سے پھر لدوئی بیکو ہسے آتو شادی بھی تھی شادی بھی تھی جو سلم مجھے لگا تو آجل بھی تھی اس میں دہیز کے ہاتھ رہاں کی تا ای ویڈیو اتے تو ای رشتہ دار ہے دی اس کو یوسف پبلش کو اس کو یوسف رہا پوسٹ کو یوسف رہا اس فیس بک ہترا دیران کیا سکیا گگ بھی کو شے ہترا کیا ہٹ مسئلہ بظاہر نو شے بھی کو اچانک واقعہ ہو اس کے واقعہ ہوئی بھی کو ہت واقعہ تو ہاں سے اب اپ کو کہ پوچھ ہے تحفظ چترا لو کہ میٹنگ بھی ہترا لوگ تم کہ جو سارے مجھے جو چھور لاش تان چترا تو کی سین بھی کو جو چھوڑ لاشان تان عورتان شروع دوشی انزی سنی ہے روی تان تا علاوہ کاندوری بھیشنی تا پوشتی کاندوری بھیشنی بکو ہیشنی روی کیا پتا دنی کی جو لو کیا کی شیر اسے ہے کی آتے لاشو یہ وشی کو ٹائم اسے کیا مطلب لاش انسان ابردے ہو تو یہ وشی تو انو وشی تو انزی تو انو انزی تو مگر بنیادی تو رس پا مطلب ہے کیا کی کمال ہو شنی کیا کہ قوانین و شنہ تن پھک صحیح طریقہ امپلیمنٹ کرور اچھی اسم جس طریقہ میں خور دی اس پا ایجو اس پا اسم و شنیت تن گانی وہ مشکل اس رات رو میٹنگ وہ جترو دفعہ کینسل بھی تھی ہر بھی تھی باہر ملاقات اسم ہوئی رہو اسم جس طرح اترا اکمہ کیا کہ ہم نکات اس پا اترا پیش کری اس یا چھے اسم ایگری اسم متفق دیا تھا ڈی پی او ہوئی دیکھو ابلی ڈواش کیا سکی کو اسلان جوان اس وقت اسم ملا وہ ہے صرف ہے نہیں ابھی اسم کیا وہ کیا ماں ڈی پی او سم کیا کروں بھائی نہ ہوا ہے ملک آسم نہ ہو کیا مطلب نہ تو سم کیا لیشر نہ دیشر اور ہم کہ عورت حیثیت ہے آج خبر دیا ہے کہ لگا اور صبح سارا تو تاریخ اولو ڈی پی او بھی بیکو اور ہم کی عورت ہو آندر نہ یہ عورت ہر دی بویا تو مطلب ہر کی لگا سے نان حیثیت ہے جور حیثیت ہے کئی حیثیت ہے عورت ہو کی ایسے نہیں احساسات سے نہیں اتن ہنسے بہتر اس کو ہلا ہوا جو ہم اس طرح تو ملا ہوا ابھی اس طرح کو خطرہ بھی تانا ہوا تو اس میں ہلو دیتی اس طرح کی تو ہے کہ کیا چیز پا بچن ہے بچن خوشان کی لگا تو ہمیں عورتوں نے کہ بولو مسائل ہیں جگہ شنی حتن حل کو کس پاس مدد کو بھی کچھ طرح رہے ہیں سو مدد کو سپاس کوشش دی کو نہیں آنے پاس جام راستے بھی کو آج مختلف وجوہات ہیں تیجو تروی دفعہ تھے میٹنگ ہو لگا شیڈیول ہوئی آج ری شیڈیول رہنی انگریزان پائی شیڈیول رہنی انگریزان ہوتا اسکیجول رہنی بھی کو ابھی تھی اخرا ہر بھی میٹنگ ہوئی رہو ہترا کیا کہ اہم لوگوں سے ہترا نمبر 1 ہرش کی لگا کیا کہ نکاح خان کا کہ نکاح بولے استاد درمر نہ سنی ہاتھ تان لگا ہے اشنریوں یقینی کر لی بوئی کہ
حتى موجه سوم كم موجه كي نكاح كورن يعني كوز سوم أورس تري أورتو نكاح كورن يعني حتى سوم إن أو سي كي أيش هي دي هي إن أو سي هرب بوي كي أباه شروع هاي لو كوبك أباه تكون يا تما هو حتى كي أيش هم موجه سان نوشي قبل لو دين ناس تو أز دواجي هاي سيت كيا تو دور شرا نوشرا تو كي بيشا شرا نوشرا ويكو أز تو كردار كي أيش راسك كيا كيا ہم اکمل ہوشن بیکو حتن حسان زیر ڈی پی او چترار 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 دن پہ اتن ہتو سا اسلام پیپر نے وشی گنی جو یونان سورا اس کری اس زمانتی کری بیکو ڈی پی او چترار کا کیا سور ہے ستو انزیر ہت موش کیا جار کی تھی اس ہت جا کو ڈی پی او تے مثلا گجران والا کی تھی اس تائی یا سے بھاول پورا کی تھی اس تائی پورا دی کی تھی اس ہت ڈی پی او تے انزیر کو ہت سے ویریفیکیشن کو تو کہ کیا تمو شطرا ایس دیتی ہے سور سٹیٹمنٹ دیتی ہے سور لگا ماں دور شیر یا نو شیر یا کیا کیا سلو دیتی ہے سو تان جائیداد برا تان پیشو برا تان خو کے معاملہ برا بیکو تن از دواجی ایسی تو برا حتن کے کشن حتن حت ڈی پی او حت جگہ ڈی پی او حتن ویریفائی کوئی ویریفائی کوئی آج شطرا رو ڈی پی او تان زیر کیا انزیت ہے شطرا رو ڈی پی او ہر کوئی کیا تو ہتو تہ حس کیا سم ایگری ریئر ہتت کی لگا تو مطمئر نرین ہت اشنری تہ د نان تہ تان مرکی تندری کی دیاں سے تان جرو یا کیو دی کو بومی بیکو دی ہرو ہرا ایک ایکما اس شو نی رکا اس ہتو ہترا دی کما اس شو نی انگریزی اس رن لوپ ہولز رنی مگا سپا اطرا کی دی پک کمزوری ہر شوشونی کی لکا مثلا بعض دفعہ جو ہے کہ قانون سو جو ہے تا چار مصیبت ہر شوئی کینا ہاتھ کرم ہر شوئی کی دی روی تان جوگی جن سترا بیری نیزے والے ہوت تان روی ہاں سم شادی کو کپرانی دی ہتو پچیں کہ اشی قطرہ ہتھ قانون موجود نو شوئی بکو سپا ہوتا جولو ہے پتم کی ہتھ ہر بائی کی کہ باقی موش اویل لگا سپا ہتو بیری نسکو لگا تان بٹیار مخبیری مخبری کوری چترا رو حکیار کی صدر اسور یا ہے دعوت عظیمت و اکمہ جنہ سے تنگی ٹیلی فونار تمی حتیت کیا دا متعلقہ تھانو تا ٹیلی فونار انتباسی اس پاس وعدہ رہے کی قانون دی ہے شیر مزید اسا جنہ وعدہ رہے کی اکا یک دم حضر پولیس تارید پوری شادی و روک کو یا تان ساری حکیار کی پروسیجر شرط و پورا کور کرا چاہتا تان شادی و پورنی بے کو دی ہے بیری نیزی کو برا کیلو اترا نوشی بی حضر بجن تجویر مسم ہر جوئی کی لگا ہاں اتو علی کراچی کیا ہٹ کر دی بے اچھا پتہ بو دے ہم واقع ہوئی رہ فلاں کہ موشتہ جرو آتی دیر بے رہا تو صورت حتہ تو یا ہتو کا کہ دیتی ہے سر پرست ہتو آنگی دی تھنا آنگی نو بو آنگی تھی ہتو تو جوش بس ٹائم اتو دل کی جوش بسا حضرت تان جمع رہو اچھی چترا ہم گوئی آج جرو تو نکاح تو سن بیتی ہتو کیا کو ہن نو بو رہو مگا ایسے بھائی جرو پابند بو کیا چترا آگی تھی لگا جترو جون چترا ہر پیدا کو کیا تھا تو پچین ہتو ضمانت دونی اچھی ہس کیا کہ تن اس شنی کاغذات شنی حتن تن جائیداد و تن ازل و اجی حیثیت ہو حتن نویشی دوئی دیگر اچھی مطلب تھے سے اچھی ہم سے بھی کو بوئی بکو ای ہے سوش ہوئی مطلب ہرش کی لکا حس چونکہ ہت اگر نو ہوش ہوئی کہ لگا موش بیری نے شادی کی رہا کیا بوئی رہا تو انہیں دہرو آتا سم ایٹ آتا ہم جو ہرش کی درخواست تو تھا شکر یسم کی مطلب ہر کی پولیس تان دیا رہا انوالو بھائی صرف تنظیم و سوری تانا دشن روپے سے کہاں سے باہر چلا چوکی سوز بھی تھانا سوز بھی پوچھتی ہے سہولیات نوش ہونی بھی کوتے نہیں دے دی اللہ کا رکھو ہے پولیسان تان دیا دشن رو اللہ سر نظر لکھانی بھی کو ہے درخواست پہنچی ہے تو وہ دیا سرت ہے کہ بات آسو ہم کیا تنظم ہیلو دوں بھی کو نکاح خان کی کیا کی نکاح اریر مطلب ہے اور پولیس و این او سی ہے تو کیا ہے کہ آفاری ہت موش و علاقاری ہت شادی کرو ہتار کیا کہ کاغذ گین ہتار اچھی این او سی جاری کو ہے چترا رو کا کی ڈی پی او سروس بکاس این او سی کی جاری ہت این او سی غیر کی لکا ہے نو اے ہتان تے ہے ڈی پی او صاحب کا کی سوات سوات اس پہلو پدم کیا تو غیر کا کی رد نکا خانو ریجسٹریشن ہوتا منسوخ کوری اچھ تو قانون مطابق ہاتھوں سے کاروائی کروں بھائی رکو حسد لو ہاتھ لو دیا سے ایک ڈیئر رہتا سوانتا و سرکولر انزیم آج تھانا دی ایس ڈی پی اوز کا کیا سنی ایس ڈی پی او رائک بھی نہیں تھا یا مطلب تو پوچھ تو اس روشنی کیا روشنی کیا خبر ای ایس پی ڈی ایس پی بہت ہے ڈی ایس پی ہوتا ہے ایس ڈی پی او رائک بھی نہیں
because hatan di meeting mashki suratra takatan san te hejnerio ludian boy ki lakap sami ami korman koromitan di o khur ka ki psate di lakalu pran tanzimoro ya tanzimoro id har kan boni tanzimoro yan ka ki atan ite firisto tashkil na ukori to at firisto hatan di police din boy baqi mukhbir ka ki sunna ba mukhbir hari wale beli مخبر لگت تو دی مخبر او دی مخبری ول دی مخبر هستان لاقو حزات لو هر کوئی کی مخبر هات لو لگا کم از کم این نمبر تو اپس دی چیزم هات نمبر کو ٹیلیفون کر کی مشکل کرونو ٹیلیفون ہاری والی سما سے شیر آسان بھی شیر ہات ٹیلیفون کے رہسا د متعلقہ تھنا کو ٹیلیفون کو ٹیلیفون کو کو بیکاز شادیو روک کرونو بھائی جب تک اس پتان ہے سم تاون اس پنو بوئی مطلب پتان پولیس سم تعاون نو کوسینا ہے مطلب ہے اس نے اپ کا تو تا کرم جوشی باز اپ سوسائٹی سو زی ہتو ہت ہت صورت ہت ابتی کرم کرنی ہت ہت ہسے دی بہتر لو بیکو ہت لگا مختلف علاقات دہا کے واقعہ بیان بیکو کا گیتی سن ما یقینا پتہ بیان دہا لگا بوگ مشی دو رخت تن او اوین نشی سن مطلب پرنی کی ہے عربی شیخ گیتی بوگ مشی بکو آوا تو تھینو تا تھنا کیا بک بھی ایس ایچ او کیا تو ایس ایچ او صحیح بودا ٹیلیفون آتا بوری اور معاملہ رکو تحصر کی جام آوا پولیس طرح و شہم رہتا ہے باتوں میں کیوں ملائی بگو آتا تھنا آبا آدم تھنا بھی وہ کیا تو پولیس والا کرا کیا ملائی بیری بھی ایسے ایسے خور منافری بھی ہاتھ دورا بھی ہاتھ شیخ خطرہ نو آستا ہے بکو حصر ہاتھ دورو ہاتھ مالک ہو گنی اللہ حصر رکی اس تو تر کی اسکات دور کی چیز ہے کو عربی شو خوش ہوئی تھے مطلب پاش کی مجھے ہمارا ڈرائیور تو اس مست ہے ہم رول پر بکو تو پولیس والا تو سب بشرا رہی کیا تھے اس جام مجھے راس ہو ہے نا مجیب نہ میں بکو اس رکی کی بیاسی کیا اس بکلک دیو شو یار کو رکی تاس موش کا کی طرح کی چیز ہے دور مالک ہسے دی اس کے شو موش نو سے دی رکی دی بکلک دیو شو یار کی وہ تو عمر بھی لگ بھگ 50 سال بھی کو تو ہاں سے کوئی بغیر کو شطرر تو باہر تھے شطرر تو باہر کو شطرر کوئی ہوئی نہ رہی اور جاوید اقبال صاحب تو ٹیلی فون کو حاصل ہے شازدو ہوٹل کو راستہ ہے تو ترا بھی کو رات بھی نہیں گئے سن اور تو کمرہ ہے شم مگائے کی ہے ستلو دو سی رپو گدوری اسے مشترک کو وہاں تو ہوٹل والا تھا ٹیلی فون کو دعوت عصمت والا حضرت تھترا بھی اور شطرر تھنا بھی نفری وشے ہے تو تھنا ہی کو حاصل ہترا کی تو اسے منکی بھی تھی سو والا کا ایس اوا کیا ایس بوکلا ہونو کی تھی سمرا بیکو تو یک دم تو اوا تھنا اوینو تھنا بھی سم او ہے بچن کی مطلب تو ہت ایس عربی موش ہے کیا کہن بیکو خیر ہزم موش دی ہر بھی بھائی وا غا پوچھ دی وا کہ وا بھی شت موش جو اجلی اسنی اسری وا اوینو پر بو مشکی کی تھی سے تو تو کا آزاد مکمل کری تو دی کو ہسو تا کازا پوچھتا تو مجھے سور سور پرائس ہو دی اس سر کہ او این تا با او این گوین تو دی حکومت تو دی اچھو بے کو اس پتہ ای پو کی جرو اسم کرا مشکا بھی جم بو گین تو الریڈی استنی بے کو اور ہم کیسے راضی بھی ہے تب اس پر تو کیا راضی ہیں بے کو نس سے تو بنی الو رتی الی کو بھومی ہم کازا تا مکمل کو نہیں ہت کازا تا ہت روی اس نیوشی تان سو گنی تم سن تک کیوں آتا ہم بہت تو انزلی ہوئی ڈی پی او اور ڈی پی او تو اس پاس اور ہم کی جو اس تانس مگر ہیں گیور جو زمانہ تھی سا پچھیں کا زمانہ دو پسا کا گیور کو ہے نا تت زمانہ دیور رکو حدت تو اوئی نا تو رکو اس پاس زمانہ تھی پیدا کو سی اور ہم کی اوئی نا دوا دی گمان رہے تت تا بہانی ہے تو مجھے اوئی جو گھنٹ آجا ٹیلی فون کو کو آتا رہنے کی اس پاس راولیہ دی ہوں نستا مجھے وہ حدت ہاش بھی بہانی بیکو لو دی کو مقصد ہاش کی ہن سے ہے مشکل ہے کیا حل نو مطلب ہر کی ہے کہ ڈٹی روٹا روٹی روٹا ایوال کیا رہی والی کیا رہا نہ لو اس پر کیا ہوش کو سی نہ بہت مختصر سدا لو ہے سر کی کیا وقت کی دے ہاش واقعہ وہ شپ سار ازرا کرم مخبر تھے صاحب ٹیلی فون ہے دعوت عظمت کی نفری سور تو اوتان دی ترا ما او اس شیر او دش مگاوا ہے اس طرح وہ نو ہن سمجھ نہیں کی بیکو ہتن دی اوت تو اس کو سہ ملگیری کا ہے تو پھک بزرگ بیکو ہت ہتو تو کہ ٹیلی فون ہار تمینا ٹیلی فون ہاری ول تان ذمہ داری جوشی مطلب دیہا دیہو لیولا یا تن علاقو لیولا ہتن دی ٹیلی فون نمبر اوت تان ہے رد دی سم جاوے تک بال سے وہ نمبر جترو دو پوسٹ کری اس بیکو ہتو کہ ٹیلی فون ہتا می اس ہت متعلقہ سے دروسا کی اس می بس یا اس اس پا
جان صاحب دیر آسو مگر چی گوین بی کو کورا دیکی ہے سم ٹیلی فون آدھو لیو پیتا میں حسا تا شویا شوی تھانو یا ایسے چو تا سا ٹیلی فون کو یتا اونا بار حتنا نمبر سا ہوتا اس چینی بی کو حسا کیر حتا روی پولیس حتا رگی دیتی نیر روک کو نی روک کر کاجی تا مجھو ویریفیکیشن بوئی مطلب حسا تا جائدات تا کردار تا بکا سنی اچھا ہاں سے اس پر خورش نیر وری حت سم شامل حشار تم کی بی کو پوشتی کی تو بگی یا سک بین حتا سا رازی نامہ کیا کشیر حت تھیجنر سر راضی انو راضی نمر غلط پتما مطلب حتت سر اس پرمیشن کیا کشیر ہتو مطلب ہتو گنی ہتو دی ہے انزیر سر ڈی اے پی او تے ہت موش مطلب دی ہتو بوگینی ہتیشنری یا ہت کی اعتراض نہیں کی یا ای اسور یا جو اسونی اوشر ونو بیکو کیا اچھی اتن ٹیلی فون نمبر دی ہت موشو ہت عورتن نمبر دیا تھا اور ڈی پی او دلی پی ڈی پی او تان تان سلو دی تھی کہ آئے واقعی پسا راضی آئے ہموش پسا سا خوش دی تھی اشنری کور منوک تھنوک ہیں لیکن حتی تا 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 اشنری کی حتی تا سورا کی اعتراض کی نبی آئی حتی سورا تا حتی چطر جو تر رہی ہیں زمانہ دوسرا تھے شادی بوئی ہے سورا کی عمال نو آرتا مصبا ہر شما ملا بوئی گنا ہنگا تو ٹر پٹر تو کوس پک ٹر پٹر ایوالی کوئی کا اکیار کا اکیار آخرہ کی تھی اچھی نیو ٹو واقعی دی ہے دی رخ سونو بوئی گوشر وانو ہش کے اولو واقعی نو حسان سے حقوق و تحفظ چترال کے ایک شیر ابا تھا ہنس یہ ویڈیو لوگا اس طرح پھرات یہ مولانا صاحب رہتا کہ جو سالو اندر نہیں تھا جو سال بھی سوز بھی تھی بیکو حتت جو سالو اندر چودہ چودہ عورتان ان لاشان تھا حتت نہیں ہنزی اسو بیکو آج کاندور یہ وہاں جو ماسو ہے کسی من بمبرت بھی ایسا اور بمبر تو دی مختلف جاگہ ہیں بھی آوا کسی گو من بلا پر شیشی کو تو دی اوا بھی ایسا پکسارات وٹی آدھی ایرو آپت بھی ایسا بہت یت مخلق ما کرا تھا دس پندرہ دس بارہ کلو ہش کرا تو تھا نکی لگا شتراری جو گن شتراری کی دی اچھی لگا تھا موشین یا ساری کیس کو رہی تو کیا کوئی ہیں اس اتنا سا تھلاق گانی کی بچن شترارا سنی تھا شترارا مطلب نیشی تتو دورا تھا تھلاق کا گانی یہ سنی کا مطلب کیس اتنا عدالت نشیر یار ہے شتراری نا اب اپسات ایلو دمان ہے سعودی عرب دینو پاکستان دینو پسار من نہاری والی رویا دیکھو اولو نسو مزا نفس سا مدا موشتا سن دوستا ہے بجنی کوئی کہ کوئی ہے کہ ہے البت ما تے شترا تو کرا بھوک دو البت ہے اس پر لگا تو رسی بھوک بھوک سوزی کو کا اس فیکٹری جا کی اس بھائی بگو موش جوش پون زیلان سورین بیش زیلان سورین نزی کی در شترا دیں حقیقت لو ہے کہ نشترا جوگین بے زمینین ہے اسی جو سرا پس متفق پر یوشور بانو حتن ساده که شدیس نکاح فروخت بنامه نکاح وطره بایی گوشور بانو بکو حتن دیدی حس اوا نارت امریکا سو مطره دی مختلف قسم روی حتن دیدی که پنجابی تا روی تو دین نتا سا هلو بشار تا تا لگا هلو زکرا سا خمه خاکوی هشترال تو هموش ممیلی بایی بیایی یا باز دفع هلو دنیا تان لگا اس پا دی اموا دی ایوا دی بی پار حتی حال بی بو کلی مشکی من رکو با تخای اوا تا جواب ادموش روین تے دیکھو وہ ما جواب اسرا بیان کیا ہے نری ان گراؤنڈ کیا کہ حقیقت شنا اس حقیقت تو ہوت اس پر منے لی ہے نری بیان اس پر جو بنیان کا گین اس پر بزم سی ان رو ون وی کو مثلا لگا سے اس تو کیا کہ تو پنجاب کو الانی گن نہیں ہتے ہت پیسو دی تو دیرو پیسو تی جی جہس سو سین تو جرو تو سپائی ہش کیا نو روین دے ہو روین ٹریفک دی کو زیادہ زیادہ 60,000 روپے خرچ ہو گئے باقی ات مجھے جو ترو 4 لاکھ روپے گنی کو پوکا تو مجھے بروکر کہ دلال بھی نصبہ کرنا ہے یہ خور لو اس پر ہر فیصلہ ہو کہ دلالان کا کہ سنیتا صفان اس پر مخلا ہم یہ پتہ 20 پتہ جنان اس پر لسٹ اتا دی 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 اس سی مارا چی کہ خود کی اس پر انفارمیشن تھا کا دی کار کو میں ان باکس کو مد لو دیو کہ دلالان سے نظر آ سنی کا ہتا اس پر لو کی پتہ میں ہتا دی لسٹ اس پر پولیس دو سی بھی کو اتے ڈی پی او ہے وعدہ دی کر اس کے تا صفان حت روین سر اس پاس ضمانت گنی سی کی لگا تھا ہچ نہیں آئندہ ہو بچن ہے کورمون نو کونی بلتا بختوین دی بوئی تو ہار کیا کوریم بوئی ہمیں تمام اشنری کے ناممکن لو ہرش کیا نکلا صاف ممکن اشنری مگر صرف ہرش کی لگا اس پر ہن سے ہلو قرار تم نہ پکا چاہے ہلو رہ اس پر چترین ذہنی سیٹ اپ تھا اس پر ہرش کی اس پر جام کورمو دی ہتو بو شاو رہ سی بیکو شوم کورم کیا ایک شیر ہتو ہو دی بو شاو اس پر رہ سی بیکو ہے اشنری کیا کہ شیر ہے لو کس پر ذہنہ بھیجتا ہے بطور سبق کس پر جرو سن یا اس پر کہ سن کیا قسم واقع ہوئی بیکو ہاں سے مزید تھی اشنری کو روکتا ہوں بچ اس پر کیا کرو سی رکا کی لگا ذمہ داری گنی رو اس پر کہ رلو پتا مطلب ذمہ داری جو شکر وارتا ہوں
کورلی اس پیش کیا آنو ہار ایولی اس سے صرف ہے ہم درخواست کیا انجمن کیا شیر دعوت عظیمت کیا تو ای ٹیلی فون کورلی بس ہے ہینڈو کی بھائی اچھا جاؤ لو دلی یا فلاں جگہ سما دیا ہے واقعہ بیان رکھوں باقی کورمو دعوت نہ کو یہاں سے بھر کے پولیس بولا ہے ڈی پی او ہر رہتے کہ پاور سے ملاقات کو کہا چی تو اپوس دی کوری اسلم بھی کو اثر تھا کہ لگا ہاں سے پولیس دی پسو ای بھی تھی ہیش نیرے کروئی پولیس ہو تان دی ڈائریکٹ بھی ٹیلی فون لو دی کو مگر بعض دفعہ پولیس ہو بک بوز یت کروں بنی نہ تھے ہیش نیرے صورت توجہ نو دینی جاتا ہے دیدی کہ دعوت عظیمت تھرو ہاتھ کو رہی تمی تو یہ ٹیلی فون نمبر ہو دی سماتے ذریعہ بھی کو رہی تمی ہاسے کہ اتنا سلو پر ہے لو ہسا پھک تو وزن زیاد بھائی ہے فوری طور اترا بینی بھی کو ہیش نیرے اس پر روک تھام کو رکو بہت سی بھی کو کم از اس پر بعض شنری اے شم ہر شنری کی نا شمو کی ہر ڈیفینیشن نہیں کی مطلب ہرش کی لگا کہ شم انگریزیہ شمو ڈیفینیشن تو ہرش کی لگا کہ تاکہ ہر قطری یا کہ فیل شیرات غاری خوب اس کے تکلیف کی طرح ہوشوئی ہتو ڈیفینیشن باقی شم باقی کہ شم شنی حدت لگا شرعی حساب یا علاقائی حساب یا ثقافتی حساب حدت محدود حد علاقہ مگر اس پر سم کیا بیان اس پر مطلب ہے یوگینیا سم حتت کی جام بصیر حتا نتیجہ کی جام بصیر نہ حترا مطلب اس پر دیترا خوشان بے سم شور اف مشلین افلین وی کو ای خو اشنری او ہر ہش نوٹ کر یسم کی بو یوگینیا ہش سنی کی حتان آواز ذاتی دورہ دیت کو پورا ہن سبشا گہ حتان اح مشری مشکنیا ہبو اولی مشت مشکنیا کی جترا پسا ہش کا کی اس پر حتان دہتے کیا کی حتان سہولیات کی چتن دیکھو اس پر نوسی رونو بھی گا اور چترا لما تن لوس اجی کی درو بھی دنیا قربان دی کرو زقود ست رونو زاب دین کی غیرم دین کی اجی پور پو بھی رونو لے شو دی دوے اج تو جو جی درو فلاں کرو بستان کرو ڈیمکان کرو جو پون جو مینو گانی دوری ائیں گی تی لگا تو جو شاہ خان گانی یا جی ہے فرامی کو چن دوہ تا پا پختہ وزن تو مینو گیا رگو درو رو دیا دیا تا کوری اپ نسی گا تے ترا گری ہی ہاں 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 کوری شاپی کام جی اوشر بنو چال دیتی ہم سے بانی بھی کو تسا خوشان مگر دوری اتن درور کان دو تکلیف دی سین اتن کا بشر اتن نو گنیاں اوشر بنو اس پر مختلف شکل لودی کو مطلب ہش کی لکات عورتن تے اس پر سہولیات فراہم کو نو بوسیان ہسے عورت کی جور اس پر کا یا جور یا کیا دی کی بیان ہسے کی اف مشلین نہ ہتے ہے اس نری نہ تو کرل نہ بیان دی دی بو عورتن ہر پر پریفر کو نی کی اس پر مطلب شادی کی اح بویرا اس پر مطلب عزت تان عزت اسرا سور کو عزت عزت و ڈیفینیشن کیا ہا تو مطلب تعریف کیا کیا قسم عزت اسرا سور شترا کی مشلتی سور شزریو علی کیا عزت النو حیث دی کرو کو حیث دی ہلو ای سو شو اس پر تانت اور تانت تحت سہولیات و دیام حتن سور ہے ظلم کیا کشنی زیادتی حتن اس پر کاتن یا کورمو کی بوجھ شرطن کام کری بیکو حتان چترا دی کہ خوشان ہری کو بتم حت ممکن نہ تورا مگر عموماً ہے وہ واقعات بوجھن کام کے کہ غریب سسن روئی حت غریب بان روئی کہا کہ سنی حتہ مجبوراً حت عورت کو رلی بیان بیکو آج یہ ہسٹری کیا کہ اح مشرق کو خواہش کو حت دی ہے ہے تب کو حتان روئی حت زیت کو کہ حتان تر حت کہا کہ چرا دس سنی حتن دیا دی سہولیات دنیا مشرہ بیکو حت غریب حت سہولیات نہ بوجھن تو دفاش کہ لوک اچو لوک پوچھ بے چور حتو کہ بین نہ یلو موش تو موش شب ہے نا اسپیرو بے نا کلو کرو بے نا اجر ون کیا بین تام جو ہوس چو کیا سے بازار ویران کو ہے بازار کلفی گن جی بین پرو بھی آئس کریم گن جی بین اجر ون چپلن پون چاگے مطلب ٹپ ٹپ چونی پائی بھی کو نہ تو لے شو دو نا ای کیا کر نا ایچ دی کیا کر لینا بھی کو موش کیا کوین سیل بوش دی تو سو پکیا کوین کرے تن زندگی بہتر شخص رنا تے ہندی جس پا ہیش نے خیال کر لی کی لگا اس پا دورا کہ عورت نہ سنی تان سو اس پا مطلب پاش کی لگا صرف تان اد فرمائی جان پورا کو پچین تمام بوجھ والتی عورتان صورت رے مطلب تمام مینوان دی شاپی کرو تو مطلب پان دینی گے تو غیر مان دینی گے تو شاپک دی کرو تو دی جام کری کرو اوشور ونو کی خیشارنو دی مجھے تو کہا کان دی وال بوس تو لیشو دی وال بوس رکو ہے اس نارے نو بوئی گیا تو ایبی دی کرو لی بوئی اترا کیا موشی گاری یا فراغ نو پاری رہو تان بکوس مو ایبی دی کرو کرو ہتے یا سکر اوشور ویا سکر کب دوری بوجھ نو بنی ہتے انتیاتا تیجنے کوری کنو لاکنین بیکو ہے مختلف واقعات پوچھا لے کہ کیا کہ شم نتائج اس پر پوچھا گنج اف موجا لکھو ہتے حتن ہرش کر لی بوئی کہ اس پر مطلب کہ واقعی ہے اس پر تو شم سرینجن کی پسند بس پتہ شم سرینجن بور ہاری والے رنگ کی لگا رہو اس پر سر بو کار گئے کیا نو مشکین سر یوں سن دوستی ہو مقصد تن ہے بین کی لگا کہ کینو کی طریقہ تو سر کیا تو دھوما چوکی روما چوکی کی سر کی دیکھو کہ میری گنی
نیز هان سات بایک بیه یک بیکو ماهر تیکر ادار رانگی آتی دیگه فرمایش کرده یک بینی که درونگی اردان بایی که آج غیج بانی کروی پور بانی فلان بایی دیمکان بایی اوز رو بیکو هت بو روی هرش که آیا جیو بچن علی جان اتو اصل بوک که کسو کستی که بوک سٹیٹس دیتی سور اتو تی که ازد دیتی هسو خور ہے اچھ ترا علی کو بچن هسو ای هتو لگا ای فکر مورا تو اسمی انٹرٹینمنٹ پچا تو کنی علی جان ہت صاف اس پاپا جو شرم بلو باہر الہور حل ہے ہنی شے کی چونکہ ہے کہ میری ہے اصول ہے عورت ڈی پی او رب گوا چنتی عورت احساسات نہ سے اٹھ کے ہتن دی بیکوز پاپ بلو ہنس ماس ایگری دی ارر بیکو پساز راہ کرم ہش کرو کی ہے دعوت کی دعوت عظمت ہے رویا سو تاون ہنی کرو کی تاون کوری ستا تے کی شاپنگ نو دی صرف ٹیلی فون کو تو دی لودت کی بڑا یاوا مطلب ہش کی لگا ہے جگہ ہم واقعہ گین ہے بیان بیکو ہے کوس ویشی ہمی روئی لکھ ہم دن سم این او سی شرا نو شرا کیا بیکو ہے ما علاقوں سم مگرم بیشی ہے یا ابرار رہاں کیا ہوتاں پولیستان قرار نہ بیگو باوالیو دیکھو رہاں سٹا کہ لگتاں گرم بیشی تاں سم دشمان کو کمان ہیس کیا دیکھو بڑھ لو یار تو ٹیلی فون کوری تو آبت عظیمت تو لو پراو دیکھو تا گرم بیشی تو کیا بتا بیان لگا تو کا ٹیلی فون آر یہ عجیب و غریب سوچ اج یہ خوب رہا ہے نوشرن کی ہے واقعہ دعوت عظیمت کا کہ سر و قاربہ نہ پچن مطلب حتیٰ کہ شادیاں روکے ہیں دولت ماں رو شادی اور روک نکے ہیں روکو ہے سو استان غاربہ نہ پچے بچیر دولت ماں وہ شکا کہ سو نہ آسے تاں جرو خبر آئی کو دی بین آہ بیران یہ گویا نشور رو نو حتیٰ کہ تو سم کیا مسئلہ مسائل ہونی ہے تو مطلب پیسہ تو سشنی ایسا تارا بھی ہے مسئلہ حال کو گو یا تاں بو کو جرو دوسی اچھے ان کو دی بین کیا سا آسے غارب نو بین آسا تو نہ کعبہ شار بین نہ خور کیا بین حتیٰ کہ دی لگا ہیس ہے ہمیں کہ شیم پشک جسٹیفیکیشن کیا کہ شنی مختلف قسمہ اسپتال وہ جسٹیفائی کو بچن لگا کیا دیکھی ہیلا بہانا سو دے سین سیدھا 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 لو ہر کی لگا دیہا ہر واقعہ کی باوجود کلب سو میں تو سوسائٹی بھی ہوں تاں مجھے مالگیر دوستان بھی ہوں تو تاں حقوق ذمہ داری ہوتاں سوری گانی کہ دعوت عظیمت کہ یہ سوات تھے راسو نہیں ہتاں تو اس پر ٹیلی فون کو سی ہے دیہا گیری کمر والے نہیں یا کس کیا لو نہیں بیکو صرف خاطر وہ ہے کہ ضمانت اس پر دیا نہیں کیا ہے موشے اور شیلی کو رہا لے رہے کہ ہے قربان کیا ارتام حمید کیا کہ مسائل پیدا بنی نہ حمید آئندہ مسائل ہمیں پیدا نہ بنی بیکو یا کم تھے کم از کم البت بنی بیکو آواز پسند ہے انگار ہے ہاتین پوچھا کی تھی زم کی اللہ کا پسند عید ہوا ہے ہمارے علاوہ درخواست کو ان کے پسند صاف کا دی کے سنی پراگی نکار کو رکھ کے اچھا کو سم شیئر دی کیا تھا بو جام بوئی بیکو ہے واقع رو ہے شاش واقع ہے کہ کورا پہ لو پیدا ہوئی تان دیا یک دم ہے دعوت عظیمت اور نفری کا کہ سنیا تان ایدہ نہ ٹیلی فون کو ربا سا سن سفارے ہوتا ہمیں تان لیو دوستان کنو دوستان دی تان نمو دی مو دی تشور بنو تا آتو کا ویریفائی مگا شیلی کو نمو صحیح کو دی تو بہر کا چاہتا ہو دی چانگے لو دی شروع مکر آمد رہا بیکو اچھی ہے دشمنان کا کہ سنی اتن دی ہلو ہمیلو تر اور بلکہ اتن پچھنا سی سرکولر دی انزین انزیرم اس ڈی پی او کا کہ سور بیکو ہت باؤنڈ بنی ہے نری ہت این او سی اگر ہت نکاح تیت کو کو بن کا کی کوشتے بجرو مجند پر ہت موجو تت کی اچھا ہے تو تھنا حاضر تھنا کرن بوئی بیکو صرف خان سے ہم نے بہچی شو کی پسز مواد پر درخواست کوم کی پسز مہربانی کری ہے اطلاع کیا کہ شی مخبری ہے کرم کیا کہ رات ہنی کرو سسا سر کا خفا دی نو بنی کوست کیا پتہ تو کا ٹیلی فون ار کان ور بیگو دعوت از مت کی ٹیلی فون ار نہیں ہتا سم بقاعدہ قانونی اختیار شرط کیا دی تھنا کو یہ لو دی کو بونی کی بھائی خرابی ہے اور شادی اور روک کرو بیگو ات بالکل تھنا والا دی اصل بار انکار کو نو بوئے سے شو شو سے کیا دی بلا بتار کا دی تراستے بیکو اتین دی غازی درنگا زجی لو اودی پسندی کو نو بم سا تان ہے تعاون کی ارتمی لکھا ہے اس پہ ہے کہ مسئلہ شیر کا اندر وقت آئی ہم وہاں کہ خلاص بھی کو بوسیا بھی کو کہ تعاون نو ارتمی لکھا گورنمنٹ کرا رکھو گورنمنٹ اس کے آنو کو گورنمنٹ ہے پھوپو شاپی کو تدی کو نو بین تھنوری ہو قیمت و کام کو نو بین اٹھو نو موج تا جرو شادی ہو کی جا کو بنا کہنا تو پولیس و سم لگا تان حق نہ تان حق و زورین دوسری گھنے لی گیا ہے ہاں لو اٹھ کر گوشو بنو بھی تان سب تعاون کرو بیکو انگا ٹر روٹر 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 نہ لو ہوش کوری نہ کیا رمان کیا انو رمن ہوش قسمہ قسمہ لو ہے جترو بس یہ لگا ہے اور انہوں دیا ہوا ہے تو شخواش تو بیکو اور پولیس ویسے کو جوش پہنچ قسمہ لو ہے ترما آش تو دینا سی بھی نہیں بیکو خیر تھے باہا ہوا تو لوگ کیا کیر دنوں کم رہو خر انگریزی رنی کیا ہوا تھی کہ ہار ہی پونا سفر مجھے کیا تو
هر وقت اگر رنی کی بوختن دیک شروع کرین ہوئی تن منزل کی وقت تورین نہ ہوئی ہتن دی رنی وقت نی دی دی ڈاگز بارک اینڈ دی کیروان گوز رنی بیکو ہتن دی لیٹ دی ڈاگز بارک اینڈ کیپ آن گوئنگ بیکو تان کرمو جاری لکو جس با بیکو اس کم از کم اس پتان بیٹی ہاری والی کوشش کیا تم انشاءاللہ اس پت کامیابی نصیب ہوئی اس پر نیت صفا بھائی اس پر ارادہ صحیح بنی بس ہن لجر بیکو باقی تان دی دنیا کو وہ ملا اس پر کیا اس پر کیا ہے پروفیسر پی ایچ ڈی نو کری اس کے عام کامن لوا دنیا ہیچنری سامل گریان سم دی ام بہت شیر کرو سما سو لجی اور ہم ویڈیو کیا کہ پشتی دی وارا نے شور کمنٹ نے شور ویڈیو کو رتن شیر کرو رت در ورو کنم ہت جس جاوید برو ٹیلی فون نمبر اتر شیر تو بہو ریاں سم شیئر کرو تاکہ اس پیشنری کم از کم البات کام کو تو بوسی جا السلام علیکم.